अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज की ये वीडियो मैं ज़ाती तौर पे समझता हूं कि मेरी अभी तक की बनाई गई तमाम तर वीडियो से ज़्यादा ज़रूरी, ज़्यादा अहम, ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और ये पहली वीडियो है जिसमें मैं आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त कर रहा हूँ कि बराए मेहरबानी इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और इसे मुख्तलिफ लोगों के साथ शेयर भी कीजिएगा। सोशल मीडिया पर आप एक पोस्ट देख रहे होंगे, अगर आपकी नज़र से नहीं गुजरी तो आपको दिखा भी देते हैं। आप गूगल पर जब सर्च करते हैं प्रेजेंट कैलिफ ऑफ इस्लाम, इस्लाम का मौजूदा खलीफा, तो इसके अंदर कादियानियों का मिर्ज़ा मसरूर अहमद जो है वो नमूदार होता है। अब गूगल सर्च जो है वो किस तरह काम करती है, ये क्या कॉन्स्पिरेसी है, क्या साजिश है, इसे कंफर्म करने के लिए भी मैंने डेनमार्क के अंदर जब मैं था वहाँ से इसे गूगल किया। पाकिस्तान से जब इसे गूगल किया जा रहा है तो लोग हमें बता रहे हैं कि उन्हें भी मिर्ज़ा मसरूर नज़र आ रहा है। उसके बाद मैंने दुबई, यूएई और सफ़र के दौरान भी इसे कंफर्म किया। यानी कि ये दुनिया के किसी भी कोने से अगर आप सर्च कर रहे हैं तो मिर्ज़ा मसरूर अहमद का नाम आ रहा है। ये कॉन्स्पिरेसी है क्या? गूगल क्यों ये नाम शो कर रहा है सबसे ऊपर, और इसे किस तरह से मुसलमान जो हैं वो रिपोर्ट कर सकते हैं, आप क्या एक्शन ले सकते हैं, और बतौर मुसलमान आपके हाथ में क्या कुछ है, ये भी आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा। साथ ही साथ सिर्फ ये नहीं, क्योंकि अब मौका आ गया है तो थोड़ी सी हमने रिसर्च की तो गूगल प्ले स्टोर जो है, गूगल प्ले स्टोर के ऊपर कुछ एप्लीकेशंस हैं जो कि इन्होंने वहाँ पर छोड़ी हुई हैं और उन्हें कुरान के नाम से, नमाज के नाम से और दीगर इस तरह की चीज़ों के नाम से वो एप्लीकेशंस हैं और वो बिल्कुल इनके नेटवर्क की तरफ से चलाई जा रही हैं और वो भी गलत ट्रांसलेशन और बहुत से हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं। ये तमाम तर चीज़ें, उन एप्लीकेशंस की लिस्ट, ये सब कुछ आज की इस वीडियो में आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर जो वीडियोज़ हैं वो आप तक पहुँचती रहें। और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी सच्ची और मुस्तनद ख़बरें मैं और मेरी टीम आपकी खिदमत में पेश करते रहें। ख़वातीन व हज़रात, ये जो कॉन्स्पिरेसी इस वक्त सामने आई है ये इंतहाई तशवीशनाक है। अगर हम सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान की बात करें तो जो ये अहमदी कम्युनिटी है ये बिल्कुल पाकिस्तान के क़वानीन के मुताबिक ये अपने आप को मुसलमान नहीं कह सकते, ये अपनी इबादत गाहें जो हैं उन्हें मस्जिद नहीं कह सकते और ये अपनी जो इबादत है उसे नमाज नहीं कह सकते, और ये तमाम तर चीज़ें जो हैं इनके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस हैं। अगर हम वर्ल्ड वाइड बात करें जहाँ पर क़वानीन नहीं भी हैं तो ग्लोबल मुस्लिम कंसेंसस, मुसलमानों के तमाम तर जो फ़िरक़े हैं, मुसलमानों के तमाम तर जो स्कूल ऑफ थाट्स हैं, उनका ये कंसेंसस है आलमी तौर पर, वेस्ट के अंदर जो उलमा मौजूद है और सबका ये कंसेंसस है कि ये इस्लाम का एक हिस्सा नहीं है। अब ये अपने काम जो मर्जी करते रहें, ये अपनी जो भी कुछ चीज़ें कर रहे हैं हम उस पर बिल्कुल बात नहीं करेंगे, इनके अकायद क्या हैं, इनकी तमाम तर चीज़ें क्या हैं, लेकिन इनका इस्लाम का लबादा उड़ना जो है उस पर मुसलमानों को ज़रूर एतराज़ हो सकता है। और वायलेंस बेशक इट्स नॉट एन ऑप्शन, लेकिन ये जंग अब टेक्नोलॉजी की जंग है। ये इंफॉर्मेशन वॉरफेयर जिसका जिक्र किया जाता है ना, 5th जनरेशन वॉरफेयर, ये अब वो वाली जंग जो है वो शुरू हो चुकी है और ये बड़ी ही बुरी तरह बेनकाब भी हो रहे हैं साथ ही साथ, लेकिन अपना जो एजेंडा है उस पर ये बड़े ही डेडिकेटेड होकर काम कर रहे हैं। अब ये जो गूगल ने काम किया है और गूगल के ऊपर चीज़ आई है इसके मुतल्लिक भी बताएंगे। आपको याद होगा द होली कुरान Arabic/English एक ऐप चली थी, ये आपकी स्क्रीन पर भी मैं इसका स्क्रीनशॉट चलवा देता हूं, और इसे तकरीबन 1 लाख लोग, जब ये चीज़ सामने आई 1 लाख लोग इसे उस वक्त तक डाउनलोड कर चुके थे। इसके अंदर ट्रांसलेशन जो है वो थोड़ी सी मुतनाज़ा थी और ये बिल्कुल उसी तरह से करते हैं कि पूरी चीज़ को चेंज नहीं करते, थोड़ा सा जो अपना मकसद है उसे पूरा करने के लिए बीच में चीज़ें ऐड अप की जाती हैं, बीच में चीज़ें पाइल अप की जाती हैं और इस तरह से स्लो कॉन्स्पिरेसी और स्लो प्रोपेगेंडा जो है उसे इंड्यूस किया जाता है मार्केट के अंदर। उस वक्त भी इस ऐप का जो डेवलपर है उसके नाम के अंदर आप ये वाज़े तौर पे देख सकते हैं अहमदिया मुस्लिम कम्युनिटी वाज़े तौर पर मेंशन था, लेकिन ये एक ऐप थी जो सबके सामने आई, लोगों ने इसे एक्सपोज किया, लोगों ने इसके ऊपर उस वक्त बात की। ये तकरीबन 1-2 साल पुरानी बात है, लेकिन अब ये जो कॉन्स्पिरेसी आई है गूगल वाली, इसके अलावा मैं आपकी स्क्रीन पर एक लिस्ट चलवा रहा हूँ। ये लिस्ट आप देखें, ये कुछ एप्लीकेशंस हैं जो आपने शेयर करनी है सबके साथ और सबको बताना है। खुसूसन
آج کل کے آپ کے جو بچے ہیں، نوجوان نسل ہے جو کہ اسلام کی طرف آنا چاہتے ہیں، اسلام کو سمجھنا چاہتے ہیں، اور خصوصی طور پہ جو اوورسیز پاکستانی EU کے اندر جو پاکستانیز موجود ہیں، USA کے اندر موجود ہیں، ان کے بچے جو وہ جب اسلام کو مزید سمجھنا چاہتے ہیں، ان کے اندر ایک چیز طلب پیدا ہوتی ہے، تو وہ بھی ان اپلیکیشنز جو ہیں انہیں ڈاؤن لوڈ کر بیٹھتے ہیں، کیونکہ ہمارے پاس سب سے آسان چیز آج کل ٹیکنالوجی ہے، موبائل ہے، اور اچھی چیز ہے، اس کے استعمال سے اسلام کو فروغ ملنا چاہیے۔ یہ کچھ اپلیکیشنز ہیں جنہیں آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں، یہ ان کی کمیونٹی کی طرف سے چلائی جا رہی ہیں۔ سب سے پہلے دا ہولی قرآن عربک، اور یہ انگلش والا جس کا میں نے ذکر بھی کیا، احمدیہ مسلم کمیونٹی۔ پھر ایک اور ہے مائنڈ روسٹر، میر اس کا ڈیولپر ہے، اور یہ مکتب احمدیہ کے متعلق یہ اپلیکیشن ہے۔ تیسری اپلیکیشن ہے آسک احمدیت، اور یہ بھی ان کی کمیونٹی کے ڈیولپرز کی طرف سے ہے۔ پھر ایک اپلیکیشن ہے نظم، اور یہ احمدیہ مسلم کمیونٹی کی طرف سے ہے۔ پھر موبائل فرائیڈے سرمن، یعنی کہ جمعے کا جو خطبہ ہوتا ہے موبائل کا، وہ موبائل کے اوپر آپ کو ملا کرے گا۔ اس کے اندر بھی اگر آپ دیکھیں تو یہ ان کی کمیونٹی کی طرف سے یہ ایپ چلائی جا رہی ہے۔ ٹاپ 10 کنڈیشنز کی ایک ایپ ہے ان کی۔ پھر اسلام احمدیہ ہے، پھر الفضل کے نام سے ہے، پھر قادیانی شہادت کے جوابات ہیں، احمدیہ مسلم ویکلی بدر، اور پھر ایک اور آپ ان کی اپلیکیشن دیکھیں آسک اسلام کے نام سے، اور یہ السٹریشنز ہیں، یعنی اسلام کو سمجھیں، اسلام کو جانیں، ان چیزوں کے حوالے سے انہوں نے گوگل پلے اسٹور پہ اپلیکیشنز دی ہوئی ہیں۔ ان میں آپ دیکھیں، آپ کچھ اپلیکیشنز تو واضح طور پہ لکھ دیا ان کے نام میں کہ یہ احمدیت کو سمجھنے کے لیے ہے، یہ قادیانیت کو سمجھنے کے لیے ہے، لیکن کچھ اپلیکیشنز ایسی ہیں جیسے موبائل فرائیڈے سرمن ہے، جمعے کا خطبہ ہے، قرآن پاک ہے، اسلام کو سمجھنے والی اپلیکیشنز ہیں، آسک اسلام ہے۔ تو یہ اپلیکیشنز جو ہیں یہ بڑی ہی خطرناک چیز ہے، اور اس کا سب کو ادراک بھی ہونا چاہیے۔ آپ گوگل پلے اسٹور پہ جا کے ان تمام تر اپلیکیشنز کو جب سرچ کریں گے، یہ جب آتی ہیں تو آپ انہیں رپورٹ بھی کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت جو الٹیمیٹ چیز ہے جو میں آپ کو چیز بتاؤں گا اس کی طرف آتے ہیں، اور وہ ہے گوگل کے اوپر پریزنٹ کیلف آف اسلام، موجودہ خلیفہ جو ہیں اسلام کے، ان کے متعلق جو انفارمیشن موجود ہے اسے ذرا ڈیٹیل میں ہم ڈسکس کر لیتے ہیں۔ جب آپ یہ سرچ کرتے ہیں تو آپ کو مرزا مسرور احمد کا نام سامنے آتا ہے، اور ساتھ لکھا ہوتا ہے کیلف آف مسیحا امیر المومنین، یہ لکھا ہوا آ رہا ہے گوگل کے اوپر، اور خلیفۃ المسیح پنجم 5 یہ ساتھ ساتھ لکھا ہوا ہے، اور لکھا ہوا ہے کہ 22 اپریل 2023 سے یہ موجودہ ہے، اور اس سے پہلے مرزا طاہر احمد تھا۔ اب آپ نے یہ کرنا ہے، آپ کے ہاتھ میں کیا ہے، آپ کیا کر سکتے ہیں، اس چیز کو آپ ذرا سمجھ لیں، اور اس چیز کو آپ انڈرسٹینڈ کر لیں کہ واٹ از ان یور ہینڈز، اور آپ کیا کر سکتے ہیں۔ آپ نے اس کے نیچے یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے فیڈ بیک، آپ نے فیڈ بیک کے اوپر کلک کر دیا۔ جب آپ فیڈ بیک کے اوپر آئے تو سامنے آپ کے سامنے کچھ آپشنز آئیں گے۔ آپ یہ چاہے موبائل پہ جا کے لکھیں پریزنٹ کیلف آف اسلام، یا پھر کمپیوٹر سے لکھیں، اپنے براؤزر میں جائیں لکھیں، جب یہ آئے تو نیچے آپ کو فیڈ بیک کا آپشن نظر آئے گا۔ فیڈ بیک پہ جانا ہے، اور یہ جو سامنے آپشن آ رہے ہیں، دس از ہیلپ فل، آئی ڈونٹ لائک دس، دس از ہیٹ فل، ریسسٹ اور offensive، دس از ولگر، دس از ہارمفل، ڈینجرس اور وائلنٹ، دس از مس لیڈنگ اور ان ایکوریٹ۔ آپ نے اس کے اوپر کلک کرنا ہے کہ یہ مس لیڈنگ ہے، یہ ان ایکوریٹ ہے، یہ غلط انفارمیشن ہے، یہ غلط طریقے سے بتائی جا رہی ہے۔ نیچے کامنٹس اور سجیشنز ہے، اس میں اگر آپ کچھ لکھ سکتے ہیں تو میری آپ سے یہ درخواست ہوگی کہ اچھی طریقے سے 2-3 لائنیں ضرور لکھیں، انہیں احترام سے، یعنی کہ بالکل لاجیکلی آپ اس میں لکھنے کی کوشش کریں کہ مسلمز کی جو میجورٹی ہے، میجورٹی آف مسلمز ڈونٹ بلیو دیم ایز مسلم، اور یہ ایک طرح سے مس لیڈنگ ہے، غلط ہے، اور اسے سمجھانے کی کوشش کریں۔ ہم نے اسے پھر آپ نے یہ سب کچھ کر کے جو سینڈ کا بٹن ہے اسے دبا دینا ہے، پھر آگے آپ کو آ جائے گا تھینک یو فار یور فیڈ بیک، اور ہم اس کے اوپر مزید کام کریں گے، ہمارا الگورتھم جو ہے، آٹومیٹک سسٹم جو ہے وہ کام کرے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے ابھی یہ کام بھی ضرور کرنا ہے اس ویڈیو کے بعد، اور اس کے علاوہ میں آپ سے یہ درخواست کروں گا کہ اس ویڈیو کو جتنا ہو سکے آپ شیئر کریں، تاکہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچے، لوگوں کو اس بات کی سمجھ آئے، اور لوگ جو ہیں اس پروپیگنڈے کو نہ صرف جان سکیں بلکہ اس کے خلاف آپ اپنے موبائل سے جو کچھ کر سکتے ہیں، ہمارے ہاتھ میں جو ہے ہم وہ تو کر سکتے ہیں، وہ آپ ضرور کر سکیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ آپ سے ایک اور درخواست ہوگی کہ سوشل میڈیا، الیکٹرانک میڈیا، انٹرنیٹ کی جو دنیا ہے، اس کے اوپر جتنی کانسپریسیز ہو رہی ہیں، ہم نے ان کے خلاف کام کرنا ہے، ہم نے انہیں ایکسپوز کرنا ہے، اور یہ اب ہمارے ہاتھ میں ہے۔ اور اس چیز کے اوپر اب یہ بھول جائیں کہ وہ جنگیں ہوں گی اس طرح سے جیسے پہلے ہوا کرتی تھیں، اب ویسے نہیں ہوں گی، اب انفارمیشن کی جنگیں ہیں، اور انفارمیشن کی دنیا ہے، اس کے اندر آپ نے کام کرنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اسی طرح حقائق پر مبنی ریسرچ بیسڈ جو کام ہے وہ آپ
آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں، میں اور میری ٹیم. اور جب آپ کامنٹ کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں تو ہمارے لیے بڑی موٹیویشن ہوتی ہے، ہمارے لیے بڑے اعزاز کی بات ہوتی ہے، ہمیں سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے، کیونکہ یہ تمام تر جو کانٹینٹ ہم بناتے ہیں یہ آپ کے لیے ہوتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی. مخدوم شاہ کو اجازت. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.